अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुशामदीद। मैं हूं आपकी होस्ट जिया खान और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं दिल किराए के लिए खाली नहीं है, जो कि तहरीर है लाइबा नासिर की एपिसोड नंबर 7 को लेकर। एपिसोड की जाने बढ़ने से पहले चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन दबा दीजिए। अब बढ़ते हैं आज के एपिसोड की जानिब। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। वो रात के खाने के बर्तन धो रही थी जब वो हल्का सा कंकार कर किचन में दाखिल हुआ। इस वाक़े को 2 दिन गुजर गए थे। इसकी तबीयत भी अब काफ़ी बेहतर थी, लेकिन वो इसके सामने आने से मुकम्मल गुरेज कर रही थी। सुबह नाश्ते की टेबल से वो मिनटों में उठ जाती थी और इसके बाद इन्हें नज़र ही नहीं आती थी। रात का खाना वो इसके आने से पहले खाकर कमरे में बंद हो जाती थी। आज इसे किचन में देख कर वो लम्हे भर की देर किए बिना खुद भी इस जानिब आ गया था। कैसी तबीयत है अब शीरी? इसकी भारी आवाज़ पर इसने सहम कर पीछे देखा। वो काउंटर पर दरवाजे पर पैर रखे बैठा हुआ था। ठीक ठीक हूँ। जल्दी जल्दी बर्तन खुश्क करके स्टैंड पर सजाते वो अपना लहजा नॉर्मल रखने की कोशिश कर रही थी। इतनी खौफजदा क्यों हो गई है शीरी? मैं जावी ही हूँ, जैसे आप मार भी दिया करती थी। फिर क्यों इस तरह सहम जा रही है मुझसे? वो पैर नीचे रखता काउंटर से उतर कर इसके मुकाबला खड़ा हुआ। तुमने मेरे रूम में इस दिन टेबल तोड़ दिया, वो ना महसूस अंदाज में कुछ पीछे होती बोली। तो इस वजह से आप मुझसे खौफजदा हो गई हैं? जवार ने मुस्कुराहट दबाकर इसकी जानिब देखा। मैं खौफजदा नहीं हूँ तुमसे, मैं बड़ी हूँ तुमसे, तुम बदतमीजी नहीं कर सकते मुझसे। अपने लहजे को मजबूत बनाए वो आंखें दिखाकर बोली। वो सर को खम देता मुस्कुरा उठा। आप खुद को बड़ी ना भी कहें तब भी मैं आपकी इज्जत करता हूँ शीरी, और वो बात में अब डायरेक्ट अम्मा जान से करूँगा। इस पर एक नज़र डालकर वो किचन से निकल गया। साइड लैम्प की रोशनी में इसने वो काले जिल्द वाली डायरी खोली। आज अभी इस तक वो इसके कमरे में नहीं गया था। वजह सिर्फ ये डायरी ही थी। खुद में सिमटी वो लड़की डायरी भी रखती है। वो हल्का सा मुस्कुराया। हैरत अंगेज तौर पर ना कोई नाम दर्ज था, ना तारुफ, ना कोई डेट। वो डायरी कम और फोटो एल्बम ज़्यादा लग रहा था। इस पूरी डायरी में इसके बचपन के मुख्तलिफ मौक़ों के पर ली गई सिदरा बेगम की तस्वीरें थी, जिनके नीचे कलर पेंसिल से इन्हें अपनी ख्वाहिश के मुताबिक बनाया गया था। इब्राहिम को बेख्तियार इस पर प्यार आया। काली स्याही से लिखे अल्फाज ने इसकी तवज्जो अपनी जानिब मबजूल की। मैं तलाश में हूँ किसी ऐसे शख्स की जिसे बेला अफजल मलिक से मोहब्बत हो, जिसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता हो मैं दुपट्टा लेती हूँ या नहीं, मैं आहिस्ता आवाज़ में बात करती हूँ या तेज़ आवाज़ में, जो मेरे पास आए, मेरा हाथ थामे और मुझे दूर कहीं नीले आसमान के पार इस इल्हामी दुनिया में ले जाए जहाँ जिस्मों नहीं रूहों का मिलाप होता है, जो मुझे मुस्कुराता हुआ देखे और मेरी आंखों से नमी चुन ले, जो ना बताए और ना जताए, बस मोहब्बत करे, जो कहीं ऑफ शोल्डर्स पहनना चाहती हूँ। ज़रूर पहनो। ऑफ शोल्डर्स पहनना चाहती हैं आप? घनी मूंछों तले इसके लबों पर मुस्कुराहट उभरी और फिर मुस्कुराहट कहकहे में बदल गई। वो हंसा और फिर हंसता चला गया। क्या थी वो लड़की? रात के इस पहर चांदनी की हसीन रोशनी में वो इस लड़की की अनोखी ख्वाहिश पर हंस रहा था और बेतहाशा हंस रहा था। ऑफ शोल्डर्स, वो एक बार फिर जेरे लब बड़बड़ाया। आपकी ख्वाहिश भी आपकी तरह ही अनोखी है और मासूम। ऑफ शोल्डर्स वो जेरे लब कहता एक बार फिर हंस रहा था। इसने मजीद पढ़ना शुरू किया। जिसके हाथ छू लेने से मन में पाकीज़गी उतर आए, जिसके होंठों से अदा हुए लफ्ज़ अकीदत की तरह कागज़ों पर लिख कर महफूज किए जाने के काबिल हों, जिसकी आंखें इसकी पाकीज़ा सोच की गवाही देती हों, वो मुतासर हुए बगैर नहीं रह सका। वो लड़की वाकई बहुत गहरी सोच रखती थी। इसने चंद लम्हे मजीद पलटे। कोई भी कोई है जो मुझे रोज़ फूलों के ज़रिए एहसास दिलाता है कि मैं कितनी ख़ास हूँ, इतनी ख़ास कि वो मुझसे दोस्ती का तलबगार है। बेला के फूल दोस्ती की अलामत होते हैं ना, वो मुझे रोज़ भेजता है, एक दिन भी नहीं छोड़ता। रोज़ मेरे लिए वक्त निकालता है। 2 साल कितने सारे दिन होते हैं। 2 सालों में हर दिन के फूल, हर दिन एक नया एहसास। इसने मुझे मजबूर कर दिया है कि मैं इसके बारे में सोचूं। वो मेरे हवासों पर सवार होने लगा है। मैं रोज़ इसका इंतज़ार करती हूँ। मैं इसे देखना चाहती हूँ, इसके सामने बैठकर इससे पूछना चाहती हूँ कि ऐसा क्या ख़ास है मुझ में कि वो मेरी दोस्ती का तलबगार है। मैं इसे बताना चाहती हूँ कि मैं इसकी मोहब्बत की तलबगार हूँ। बेला अफजल मलिक एक अनजान, अनदेखे शख्स के मोहब्बत की तलबगार है। मुझे यकीन है वो मुझसे मोहब्बत करेगा और मैं इससे इश्क करूँगी। अपनी ज़ात की सारी मोहब्बतें इस एक शख्स के हवाले कर दूंगी, जो मेरे असल से मोहब्बत करता है, मुझसे मोहब्बत करता है। वो जैसे पढ़ता जा रहा था, इसकी दिल की धड़कनें तेज़ होती जा रही थी। जो इससे मोहब्बत करती है, आंखों में एक चमक सी उभरी। मेरी बीवी मुझसे मोहब्बत, मुझे देखे बगैर ही मुझसे मोहब्बत नहीं इश्क करती है। दिलकश मुस्कुराहट ने इसके लबों का अहाता किया। मेरी बीवी एक अनदेखे इंसान से मोहब्बत करती है, जो इसकी फ़िक्र करता है, इसके दिन को ख़ास बनाता है। ये वो इब्राहिम मलिक से मोहब्बत करती है। इब्राहिम मलिक की तो वो शक्ल भी नहीं देखना चाहती।
وہ کرب سے بول رہا تھا، آنکھوں کی چمک اور لبوں کی مسکراہٹ اس سوچ کے آتے ہی ختم ہو گئی تھی۔ ڈائری بند کر کے اس نے گہری سانس لی۔ اب اس کا رخ بیلا کے کمرے کی جانب تھا۔ ہلکے سے دروازہ کھول کر وہ اندر داخل ہوا۔ حسب توقع وہ سو رہی تھی اور آہستہ سے اس کے سرہانے بیٹھتے ہی جی بھر کے اسے دیدار کرتے اپنے پیاسے دل کی تشنگی دور کی۔ بہت مشکل ہوتا ہے آپ کو یوں تھوڑی دیر کے لیے دیکھ کر خود پر بند باندھ لینا، نہ آنکھیں تکتی ہیں نہ دل بھرتا ہے۔ کچھ انتظام کرنا ہوگا بیلا صاحبہ۔ اس کی تھوڑی کے گھڑے پر شدت سے اپنا لمس چھوڑتے وہ زیر لب بولا۔ اس کے شیف کی چبھن محسوس کر کے وہ ہلکا سا کھسمسائی، رخ پھیر کر پھر سے بے خبر سو گئی۔ اس کے ادھ کھلے لب، بے خبر وجود، دل میں جذبات کا جیسے سمندر امڈ آیا تھا۔ اس نے دھیرے سے اس کی آنکھوں پر لب رکھے، پھر اس کے چہرے کے ایک ایک نقش پر بے اختیاری میں اپنا لمس چھوڑتا چلا گیا۔ خود پر بھاری وجود کا جھکاؤ محسوس کرتی وہ نیند میں خود کو آزاد کروانے کی کوشش کرنے لگی۔ وہ ہوش میں ہوتا تو محسوس کرتا کہ اس کی نیند میں خلل پڑ چکا ہے۔ نیم وہاں آنکھوں سے دیکھنے کی کوشش کی، اگلے ہی لمحے اس کے حواس پل بھر میں لوٹ آئے تھے۔ ہٹیں پیچھے، ہٹیں، جنگلی وحشی انسان! اس وقت اتنی رات میں میرے کمرے میں کیا کر رہے ہیں آپ؟ رات کے اس پہر ابراہیم کو خود پر جھکے دیکھ کر وہ غصے سے پاگل ہونے والی ہو رہی تھی۔ ایک جھٹکے سے اسے خود سے دور کرتی وہ بلند آواز میں چیخ رہی تھی۔ وہ پل بھر میں ہوش میں آیا تھا۔ اسے یوں اپنے مقابل کھڑے دیکھ سارا خمار اتر گیا تھا۔ اسے اپنی غلطی کا شدت سے احساس ہوا، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ بتائیں مجھے کیا کر رہے ہیں آپ اس وقت میرے کمرے میں؟ وہ بلند آواز میں چیختی، آنکھوں میں شعلے برساتی اسے دیکھ رہی تھی۔ کیا ہوا بیلا، اس طرح کیوں چیخ رہی ہو؟ ابراہیم، تم یہاں بیلا کے کمرے میں کیا کر رہے ہو؟ سدرا بیگم جو بیلا کی آواز پر اس کے کمرے میں داخل ہوئی تھی، سامنے کھڑے ابراہیم کو دیکھ کر بری طرح چونک اٹھی۔ اپنے مخصوص لباس اور بکھرے بالوں میں موجود بیلا، انہوں نے دہل کر ابراہیم کی جانب دیکھا۔ شور کی آواز پر باقی لوگ بھی آ گئے تھے۔ شیریں آنکھیں نکالے دیکھتی معاملہ سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ شیریں کے پیچھے کھڑے زوار کا بھی یہی حال تھا۔ افضل صاحب البتہ خاموش کھڑے تھے۔ تم کیوں آئے تھے بیلا کے کمرے میں ابراہیم؟ اطہر ملک کی آواز پر اس نے تڑپ کر ان کی جانب دیکھا۔ وہ تو جانتے تھے سب، پھر وہ کیوں اس طرح کر رہے تھے؟ ابراہیم، میرے بچے بھائی صاحب پوچھ رہے ہیں، کچھ جواب دو بیٹا۔ تم کیوں آئے تھے بیلا کے کمرے میں؟ سدرا بیگم اب بھی بے یقینی سے اس کی جانب دیکھ رہی تھی۔ کوئی جرم نہ ہوتے ہوئے بھی وہ مجرم بن گیا تھا۔ پوچھے اماں جان اپنے لاڈلے سپوت سے، رات کے اس پہر کیوں آئی ہے میرے کمرے میں، اور کس کی اجازت سے مجھے چھو رہے تھے؟ مجھے یہ، وہ بلند آواز میں کہہ رہی تھی۔ ابراہیم نے ضبط سے آنکھیں میچ لی۔ اسے محسوس ہو رہا تھا جیسے بھرے مجمع میں اسے بے لباس کر دیا ہو، اور کرنے والی بھی کون تھی؟ اس کی محبت، اس کا لباس۔ بیلا بیٹا، ہم بیٹھ کر بات کر رہے ہیں بیٹا، افضل صاحب نے اسے سمجھانا چاہا۔ شاید اب وقت آ گیا تھا کہ اسے ان کے رشتے کی بابت آگاہ کر دیا جائے۔ بیٹھ کر کیا بات کریں گے بیٹھ کر بابا اس شخص سے؟ اس قدر گھٹیا حرکت کی ہے، آپ بیٹھ کر اس سے ایکسپلینیشن مانگیں گے؟ وہ بے یقینی سے انہیں دیکھتی چیختی ہوئی بولی۔ بیلا، لیٹ می ایکسپلین دس، میرا طریقہ غلط تھا۔ کچھ غلط نہیں ہوا، ہم جائز۔ ضبط سے سرخ ہوتی آنکھوں سے اسے تکتے، اس کی آنکھوں میں التجا تھی، ایک خاموش التجا کہ وہ بھرم رکھ لے اس کا جملہ مکمل ہونے سے پہلے ہی رات کے سناٹے کو تھپڑ کی گونج نے توڑا تھا۔ اپنی پوری طاقت لگا کر وہ اس کے گال پر پوری شدت سے تھپڑ مار چکی تھی۔ بیلا، شیری نے بے اختیار لبوں پر ہاتھ رکھے۔ زوار بھی بے یقینی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ میں تو آپ کو صرف ایک بد دماغ شخص سمجھتی تھی، لیکن آپ تو انتہائی گھٹیا شخص کے مالک ایک بد کردار۔ بس کریں! ایک جھٹکے اس کے بازو سے پنجے گاڑتے وہ دھاڑا تھا۔ آنکھیں آگ اگلتی معلوم ہو رہی تھیں، آنکھوں کے گوشے ضبط کی حد پار کرتے سوج گئے تھے۔ اس کی تنی ہوئی رگیں اس کے ضبط کی گواہ تھیں۔ بد کردار نہیں ہوں میں، بد کردار ہوتا تو آپ یوں سر بلند کیے میرے چہرے پر تھپڑ رسید نہیں کر رہی ہوتی۔ جائز رشتے میں ہونے کے باوجود بھی میں نے کبھی اپنی حدود پار نہیں کی۔ سچ سنیں اور اب اسے برداشت کریں، میں نے کچھ غلط نہیں کیا۔ اپنی بیوی کے کمرے میں آیا ہوں میں، بیلا ابراہیم ملک، اپنی بیوی کو چھوا ہے میں نے، اور جائز اور شرعی حق رکھتے ہوئے چھوا ہے۔ اس کے بازو پر بے دردی سے اپنی گرفت بڑھاتے اس نے خون آشام نگاہوں سے بیلا کو تکتے ہوئے کہا۔ اس خبر نے جتنا بڑا جھٹکا بیلا کو دیا تھا، اس سے کہیں زیادہ بڑا جھٹکا سدرا بیگم کو بھی دیا تھا۔ بہت خوب حوصلہ ملا ہے مجھے میرے صبر اور برداشت کا بابا۔ محبت کے بجائے تھپڑ اور بد کرداری کا الزام۔ حد سے زیادہ سرخ ہوتی آنکھوں سے اطہر صاحب کی جانب دیکھتے شکوہ کناں لہجے میں کہا۔ اس کے لہجے کی تڑپ نے انہیں بھی تڑپا دیا تھا۔ تیاری کریں رخصتی کی، اگلے ایک ہفتے میں مجھے میری بیوی میرے کمرے میں چاہیے۔ ایک جھٹکے سے اسے بیڈ پر پھینکنے کے انداز میں چھوڑتے وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا کمرے سے نکلتا چلا گیا۔ بیوی؟ بیلا ابراہیم ملک، وہ بے یقینی سے بڑبڑا رہی تھی۔ بابا، تایا جان، یہ کیا کہہ کر گئے ہیں یہ؟ روانی سے کہتے
روانی سے بہتے آنسوؤں کے درمیان کہتی وہ اطہر صاحب کی روبرو آ کھڑی ہوئی۔ یہ کیا کہہ کر گئے ہیں تایا جان؟ وہ ٹوٹے لہجے میں کب سے انہیں دیکھتی پوچھ رہی تھی۔ اتنی عذرا تھی اس کی ذات کے وہ شخص پورا حق رکھتا تھا اس پر جس کا لمس بھی اسے آگ کی مانند لگتا تھا۔ اپنی بدگمانی میں وہ اس کی نگاہیں بھول گئی تھی۔ اس کا ٹوٹ کر بکھرتا لہجہ اسے یاد ہی نہیں تھا۔ جاری ہے، آپ کی تعریف یا تنقید قابل احترام ہوگی۔ آپ سب کی دعاؤں اور نیک تمناؤں کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔